बरात। माह शाबान की 15वीं रात को शब बरात कहा जाता है। इस रात को लैलतुल बरा यानी दोज़ख से बरी होने की रात भी कहा जाता है। शब बरात की फजीलत ये है कि अल्लाह ताला इस शब को अपने बंदों के लिए रहमत के दरवाजे खोल देता है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि ये वो शब है कि इसमें तमाम बनी आदम के नाम लिखे जाते हैं जो इस साल पैदा होंगे या वफात पाएंगे। इसी रात उनके अमाल उठाए जाएंगे। माह शाबान की फजीलत बयान करते हुए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शाबान मेरा महीना है और रमजान अल्लाह का महीना है। शब बरात में कसरत से इबादत करना अफजल शुमार होता है। इस मुकद्दस रात में आइंदा किसी की हक तलफी ना करने, बददियानती और दूसरी माशरती बुराइयों से बचने और अपनी जात से दूसरों के लिए ज्यादा से ज्यादा आसानियाँ पैदा करने का अहद करना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मेरा नाम है अली सलमान और एक दफ़ा फिर आज सुबह अली सलमान में खुश आमदीद। आज का हमारा प्रोग्राम बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस का हामिल है। उसकी वजह ये नहीं है कि आज सिर्फ शब बरात का हम डिस्कशन करेंगे, बल्कि मेरे लिए ख़ास तौर पे जो शब बरात की इम्पोर्टेंस है और उसकी सिग्निफिकेंस है, मैं एक ऐसे माहौल में, एक ऐसे माशरे में बड़ा हुआ और मैं अपनी इस कम इल्मी को एक्सेप्ट करते हुए हरगिज़ बुरा नहीं महसूस करता कि हमारे बड़े होने में हमारे पेरेंट्स का जितना कंट्रीब्यूशन है, उन्होंने हमें शब बरात पे नमाज़ें पढ़ने पे, इबादत करने पे बहुत ज़ोर दिया। लेकिन जो एक्चुअल शब की इम्पोर्टेंस और सिग्निफिकेंस है, शायद वो हमें ट्रांसलेट नहीं कर पाए, हमें समझा नहीं पाए, हमें उसकी इम्पोर्टेंस का एहसास नहीं करा पाए। अपने इसी कम इल्मी को एक्सेप्ट करते हुए मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ और इस प्रोग्राम के तवस्सुत से मुझे सबसे ज़्यादा एज़ाज़ और सबसे ज़्यादा ऑनर ये हासिल होता है कि मुझे ऐसे लोगों से मुलाकात करने का शर्फ़ हासिल होता है जिनसे मैं कुछ ना कुछ ज़रूर सीखता हूँ। चाहे वो कोई भी इंसान हो, चाहे वो किसी भी वॉक ऑफ लाइफ से, किसी भी प्रोफेशन से ताल्लुक़ रखने वाला इंसान या शख्स हो, मैं कुछ ना कुछ सीखता हूँ। मगर आज मेरे साथ दो उस्ताज़ कराम मौजूद हैं जिनसे मैं एक तालिब इल्म की हैसियत से ये सीखूँगा, ये जानना चाहूँगा और बहुत सारे मेरे जैसे लोग जो ये प्रोग्राम देख रहे होंगे कि शब बरात एक्चुअली क्या है और उसकी सिग्निफिकेंस क्या है। मेरे साथ मौजूद हैं डिस्कशन के लिए अल्लामा सैयद कमर अब्बास नकवी साहब। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब, आपका बहुत शुक्रिया सर। आपने जो प्रोग्राम शुरू होने से पहले मुझे गाइड किया और मुझे बताया, मैं कोशिश करूंगा कि उसी को सामने रखते हुए मैं आपसे डिस्कशन कर सकूं। और हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मुफ्ती इमरानुल हक कल्याणवी साहब, जो कि असिस्टेंट प्रोफेसर जामे कराची। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। ये जो कल्याणवी हैं, ये ज़रा थोड़ा सा हमें बताइए, फिर हम ज़रा सीरियस कल्याण असल में हमारी कम्युनिटी है, इंडिया से बिलोंग करती है। ओके। तो हमारी पूरी एक सोसाइटी है माशाल्लाह, नॉर्थ कराची में सेक्टर 10, उसका पूरा कल्याण टाउन नाम है। अरे वाह। वहाँ हमारी एक अपनी मस्जिद, स्कूल, कॉलेज, शादी हॉल, हॉस्पिटल, पूरा एक अरेंज माशाल्लाह है। तो उस सोसाइटी से बिलोंग करने की वजह से कल्याण भी हमारे साथ लगता है। अच्छा अल्लामा साहब, मैं आपसे शुरू करूँगा। आप जितना मर्जी टाइम लीजिए प्लीज़, मगर मुझे ये बताइए, समझाइए, हमारे व्यूअर्स को बताइए शब बरात क्या है। अली सलमान साहब, आपने बहुत अहम सवाल किया है और यकीनन ये वो सवाल है कि मैं ये समझता हूँ कि आलम इस्लाम को इस सवाल के जवाब की ज़रूरत है और ग़ालिबन सही मानों में शब बरात क्या है, इस हवाले से कोई मुत्तफ़क़ा तौर पर फ़ैसला नहीं किया गया और यही वजह है कि मुख्तलिफ़ुल आरा मौजूद हैं। लेकिन ये बात तय है कि अगर हम किसी इख्तलाफी और उसकी गुफ्तगू में न भी जाएं कि कौन क्या कह रहा है या किसके नज़दीक क्या है, लेकिन एक बात तय है कि 10 रातें अल्लाह ताला ने जो दी हैं, उन 10 रातों में से एक रात जो है वो शब बरात भी है। ठीक। लिहाजा वो शब क़द्र जैसी अज़मतें और उसकी रहमतें, उसकी बरकतें, उसकी नेमतें, वो इस रात को कोई महसूर नहीं कर सकता। ओके। लिहाजा इंतहाई अहम रात है और इस रात को अगर सही अंदाज में मनाया जाए, सही अंदाज में समझा जाए, सही अंदाज में देखा जाए, तो इंसान अपने मेराज इंसानियत की तरफ, बुलंदी की तरफ जा सकता है। और हकीकत में अल्लाह ताला ने उसको ये मौका दिया है एक इंसान को कि वो अपनी ज़िंदगी के अंदर अगर चाहे तो अपने तमाम तर गुनाहों को, ख़ताओं को, कोताहियों को दूर करके मेरी बारगाह में सजदा रेज़ हो जाए। ये उसका अंदाज़ रहमत है ताकि मैं उसको माफ़ कर सकूं। सुभान अल्लाह।
اور اس کا طریقہ ہمیشہ یہ رہا کہ اس لیے کہ وہ ایک بات کہہ چکا ہے کہ اور اس روز تمہارا ایمان لانا کافی نہ ہوگا، یعنی مرنے کے بعد روز محشر اگر تم ایمان لائے تو وہ ایمان لانا بیکار ہے۔ ایمان لانا جو ہے وہ زندگی میں ہے، ایمان لانا با اختیار ہے۔ انسان اپنے اختیار کے ساتھ اپنی زندگی کے اندر اپنے عقل و شعور کے ساتھ اگر ایمان لے آتا ہے حق و صداقت پر، توحید پر، رسالت پر، وحدانیت پر، انبیاء پر، تمام نبیوں پر، حضرت عیسیٰ کے اوپر، ان کی آمد کے اوپر، امام مہدی علیہ السلام کے اوپر، یہ ساری وہ چیزیں ہیں کہ قرآن اور اہل بیت اطہار علیہ السلام کی جانب سے یہ ساری نعمتیں آپ کو دی گئیں تاکہ آپ اس انداز میں آگے بڑھ سکیں۔ اور اس نعمت میں اضافہ یہ ہو گیا کہ ایک آج کی رات جو ہے وہ امام المہدی ابن الحسن عسکری علیہ السلام کا ظہور مبارک، یہ ابن زہرا، یہ ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جن کی آمد کا انتظار پوری دنیا کر رہی ہے، پوری کائنات کر رہی ہے، دنیا کا ہر مذہب کر رہا ہے کہ ایک منجی بشریت آئے گا جو نجات دہندہ ہوگا اور وہ نجات دلائے گا ہمیں۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ وہ آپ کو حق و صداقت کی طرف متوجہ کرے گا، اور پرسیپشن، غلط فہمیاں یا انسان سے جو علم اوجھل ہے یا جو علم اس کی نگاہوں میں نہیں آیا ہے اس علم کے اوپر سے پردے ہٹنا شروع ہو جائیں گے، اور یہی عدل الہی ہے کہ ظلم ختم ہو، یعنی جہل ختم ہو۔ جہل کا خاتمہ ہی عدل الہی ہے، عین علم کا حاصل ہو جانا، اور وہ علم کی طرف اگر انسان اپنے آپ کو متوجہ کرے گا تو یقیناً وہ اس کو ملے گا۔ اور یہ ایک بہت بڑی رات ہے اس حوالے سے، اور اس رات میں اگر انسان چاہے تو اپنے زندگی میں بھی، یعنی یہ ایک ایسی رات ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے زندہ اور مردہ ان سب کو یکجا کر دیا ہے کہ ابھی تمہارا فیصلہ باقی ہے، تو بینیفٹ لے سکتے ہو، بینیفٹ لے سکتے ہو کہ ابھی تمہارا فیصلہ، حتمی فیصلہ ہونا باقی ہے، ابھی قیامت نہیں آئی ہے، ابھی محشر نہیں آیا ہے، آج بھی تمہارے پاس جو ہے وہ تم چاہو تو تم حق و صداقت کو تسلیم کر سکتے ہو۔ اچھا ہم اس پہ آتے ہیں۔ علامہ صاحب جو بڑی اچھی بات کی کہ حق و صداقت کو تسلیم کر سکتے ہو، لیکن ہم پروفیسر صاحب آپ پر آتے ہیں۔ پروفیسر صاحب یہ بتائیے، علامہ صاحب نے بیس تو بنا دیا جی، لیکن جس چیلنج سے، جس مشکلات سے، جن تکلیفات سے ہماری عام عوام، جو ہماری امت مسلمین کو جو کمبائنڈ چیلنجز ہیں، اور پاکستان میں ہماری امہ کو، مسلمان امہ کو جو چیلنجز ہیں، روز معاش کی فکر ہے، فکر معاش میں وہ بیچارہ کس تکلیف میں مبتلا ہے، گھر کے لیے اس کو اپنا رزق حلال بھی حاصل کرنا ہے، بچوں کی بھی تعلیم حاصل کرنی ہے، پھر سوشل مسائل ہیں، پھر فیملی کے مسائل ہیں۔ جب یہ ڈے ٹو ڈے مسائل میں جو شیطان نے ہمیں پھنسا دیا ہے تو اس میں دین تو ہماری پریفرنس میں کہیں بہت دور نہیں چلا گیا۔ اور دوسرا بڑا ایک سینسیٹیو سوال ہے کہ ایک مولوی صاحب یا ایک علامہ صاحب جن کی ہماری زندگی میں واحد انوالومنٹ یا پیدائش کے وقت کان میں اذان کے لیے، یا بچے کو اس کے نکاح کے لیے، یا پھر نماز جنازہ، اس کے علاوہ تو ہم نے سوشلی علامہ حضرات کو یا مولوی ریٹارڈ کر دیا ہوا ہے، تو ہم کیسے رجوع فرمائیں اور کیسے حق کے بارے میں جان پائیں؟ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلے تو آپ کے اس شب برات کے حوالے سے پروگرام کا ایک سمجھی جو آپ نے ارینج کیا، یہ ایک اچھا جذبہ ہے کہ لوگوں میں اویئرنیس آئے کہ شب برات ہے کیا۔ تو اور دوسرے جو آپ نے مسائل امت کے ذکر کیے، اس پر میں تفصیل سے عرض کرتا ہوں۔ ایک تھوڑا سا شب برات کا بیک گراؤنڈ بیان کر دوں، پھر اس کی طرف آتا ہوں آپ کے سوال کی طرف، کہ ترمذی شریف کے اندر ایک روایت آتی ہے جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی رات کو آنکھ کھلی تو دیکھا کہ آپ اپنے بستر مبارک پر نہیں ہیں۔ آپ کو جستجو میں، تلاش میں کرتے کرتے، ڈھونڈتی جنت البقیع تک پہنچی تو معلوم ہوا کہ آپ وہاں کھڑے ہوئے ان کے لیے کچھ دعائیں فرما رہے ہیں، فاتحہ خوانی فرما رہے ہیں۔ تو حضرت بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دبے قدموں واپس تیزی سے دوڑتی ہوئی آ کے اپنے بستر میں دبکے لیٹ گئیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اندازہ ہو گیا کہ آپ کو دیکھا جا رہا ہے اور آپ بھی پیچھے پیچھے تشریف لائے، تو آپ نے آگے حضرت بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل پہ ہاتھ رکھا تو تیزی سے دھڑک رہا تھا، جو دوڑ لگا کے جب انسان آتا ہے سانس پھولا ہوا ہوتا ہے۔ تو حضور نے پوچھا کہ آپ کو کیا شک تھا کہ میں آپ کی باری چھوڑ کے کسی اور زوجہ کے پاس جاؤں گا، اس لیے آپ میرا تعاقب کر رہی تھی؟ حالانکہ ایسا نہیں، آج کی جو رات ہے فرمایا کہ یہ لیلۃ من نصف شعبان ہے، کہ شعبان کے بیچ کی رات ہے اور یہ بڑی عظمتوں والی رات ہوتی ہے۔ تو فرمایا کہ قبیلہ بنو بکر کے جتنے مویشی ہیں، ان مویشیوں کے جسم پر جتنے بال ہیں، تو آج کی رات اللہ پاک اتنے افراد کی مغفرت فرماتے ہیں، بخشش فرماتے ہیں، اور مغرب سے لے کے طلوع فجر تک
ایک منادی اللہ کی طرف سے ندا کر رہا ہوتا کھڑا ہوا، ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا کہ میں اس کی مغفرت کر دوں، ہے کوئی رزق طلب کرنے والا میں اس کو رزق دوں، ہے کوئی بیمار میں اس کو شفا دوں. اس طرح کے مختلف اعلانات ہوتے رہتے ہیں. اور فرمایا کہ آج کی رات میں اللہ پاک تمام گناہ گاروں کے گناہوں کو بخش دیتا ہے جب وہ توبہ کرتے ہیں. لیکن چند لوگ ایسے ہیں کہ اس مبارک رات میں بھی محروم رہ جاتے ہیں. ایک دائمی شراب پینے والا، ایک تکبر کرنے والا، ایک ماں باپ کا نافرمان، تو یہ لوگ ایسے ہیں کہ اس بڑی رات میں محروم رہ جاتے ہیں. تو یہ تو ایک اوورال اس کا بیک گراؤنڈ جو حدیث میں ملتا ہے وہی ہے. چھوٹی سی بریک کا اگر آپ کی ضرور، اجازت ہو. خواتین و حضرات، کتنی خوبصورت بات ہے کوئی طلبگار رزق، ہے کوئی طلبگار مغفرت، آج کی رات ہے، آؤ اور حاصل کر لو وہ سب جو تم حاصل کرنا چاہو. چھوٹی سی بریک ہے، بریک سے واپس آئیں گے تو اس شب برات اور اس کی سگنیفیکنس پہ مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ چلیں.